बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सालारों वगैरह से कहा कि मक्का में ये फ़र्ज़ करके दाखिल हुआ जाएगा कि कुरैश शहर के दिफा में लड़ेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फ़ौज को 4 हिस्सों में तकसीम किया। इस ज़माने में मक्का की तरफ 4 रास्ते जाते थे जो मक्का के इर्द गिर्द खड़ी पहाड़ियों में से गुज़रते थे। फ़ौज के हर हिस्से को एक एक रास्ता दे दिया गया। इन्हें अपने अपने रास्ते से मक्का शहर की तरफ पेशकदमी करनी थी। फ़ौज के इन हिस्सों में एक की नफरी सबसे ज़्यादा रखी गई। इसकी कमान अबू उबैदा को दी गई। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दस्ते के साथ रहना था। एक हिस्से की कमान अली के पास थी, एक के कमांडर ज़ुबैर थे और चौथे हिस्से की कमान खालिद के पास थी। मौरखों ने लिखा है कि इस स्कीम में गैर मामूली दानिशकार फरमा थे। 4 सिमतों से पेशकदमी का मकसद ये था कि मक्का के दिफाई दस्तों को 4 हिस्सों में बिखेर दिया जाए। अगर वो मुसलमानों की पेशकदमी को किसी एक या 2 रास्तों पर रोक भी लें तो दूसरे दस्ते आगे बढ़कर शहर में दाखिल हो सकें। इसके अलावा फ़ौज की इस तकसीम का मकसद ये भी था कि कुरैश अगर दिफा में ना लड़ें तो वो किसी रास्ते से भाग भी ना सकें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस स्कीम के अलावा जो अहकाम दिए वो ये थे: कुरैश दफ़ा में ना लड़ें तो इन पर हाथ ना उठाया जाए। अमन का जवाब पुरअमन तरीके से दिया जाए। अगर कहीं झड़प हो जाए तो ज़ख्मियों को कत्ल ना किया जाए, बल्कि इनकी मरहम पट्टी और देखभाल की जाए। लड़ने वालों में जो पकड़ा जाए इस पर तशद्दुद ना किया जाए, ना इसे कत्ल किया जाए और इसे जंगी कैदी भी ना समझा जाए। और इनमें से कोई भाग निकले तो इसे भाग जाने दिया जाए। इस्लामी लश्कर के चारों हिस्सों को पेशकदमी का हुक्म दिया गया। 20 रमज़ानुल मुबारक 8 हिजरी 11 जनवरी 630 ईस्वी का दिन था। इस्लामी लश्कर के 3 हिस्से अपने रास्तों से गुजर कर मक्का में दाखिल हो गए। किसी तरफ से इन पर एक तीर भी ना आया। शहर का कोई दफा ना था। कुरैश की कोई तलवार नियाम से बाहर ना निकली। लोग घरों में बंद रहे। किसी की मकान की छत पर कोई औरत या बच्ची खड़े नजर आते थे। मुसलमान जो कन्ने थे, शहर का सुकूत मशकूक और डरावना था। ऐसे लगता था जैसे इस सुकूत से कोई तूफान उठने वाला हो। शहर से कोई तूफान ना उठा। तूफान उठाने वाले 2 आदमी थे, एक अकरमा और दूसरा सफवान। दोनों शहर में नहीं थे। कई और आदमी शहर में नहीं थे। वो करीब ही कहीं छुपे हुए थे। वो रात को बाहर निकल गए थे। इनके साथ तीरंदाज भी थे। ये एक जैश था जो इस पहाड़ी रास्ते के करीब जा पहुंचा था, जो खालिद के दस्ते की पेशकदमी का रास्ता था। अकरमा और सफवान को मालूम नहीं था कि इस इस्लामी दस्ते के कायद खालिद हैं। अकरमा और सफवान का एक आदमी कहीं बुलंदी पर थे। इसने खालिद को पहचान लिया और ऊपर से दौड़ता नीचे गया। ए सफवान, इस आदमी ने सफवान से कहा, क्या तू हमें इजाज़त देगा कि तेरी बीवी के भाई को हम कत्ल कर दें? मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती, मैंने खालिद को देखा है। अपने कबीले की इज़्ज़त और गैरत से बढ़कर मुझे कोई और अजीज़ नहीं है। सफवान ने कहा, अगर खालिद मेरी बहन का खामिद होता तो आज मैं अपनी बहन को बेवा कर देता। मत देखो कौन किसका भाई, किसका बाप और किसका खामिद है। अकरमा ने कहा, खालिद मेरा भी कुछ लगता है, लेकिन आज वो मेरा दुश्मन है। खालिद का दस्ता और आगे आया तो इस पर तीरों की पहली बौछार आई। खालिद ने अपने दस्ते को रोक लिया। ए अहले कुरैश, खालिद ने बड़ी बुलंद आवाज़ से कहा, हमें रास्ता दे दो तो महफूज रहोगे। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि इस पर हाथ ना उठाना जो तुम पर हाथ नहीं उठाता। क्या तुम्हें अपनी जाने अजीज़ नहीं? मैं तुम्हें सिर्फ एक मौका दूंगा। तीरों की एक और बौछार आई। हम तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के पाबंद नहीं खालिद। अकरमा ने ललकार कर कहा, हिम्मत कर और आगे आ। हम में तुम्हारे पुराने दोस्त सफ़वान और कर्मा तो मक्का में जिंदा दाखिल नहीं हो सकेगा। खालिद ने तीरों की दूसरी बौछार से मालूम कर लिया था कि दुश्मन कहाँ है। खालिद ने अपने दस्ते को रोक कर पीछे हटा लिया और अपने कुछ आदमियों को पहाड़ियों के ऊपर से आगे बढ़ने और तीर अंदाजों पर हमला करने के लिए भेज दिया। अकरमा और सफ़वान खालिद के इन आदमियों को ना देख सके। थोड़ी ही देर में ये आदमी दुश्मन के सर पर जा पहुँचे। वादी से खालिद ने हल्ला बोल दिया जो इस कदर तेज़ और शदीद था कि कुरैश के पांव उखड़ गए। खालिद ने ऊपर से भी हमला कराया था और नीचे से भी। कहाँ हो अकरमा? खालिद ललकार रहे थे। कहाँ हो सफ़वान? वो दोनों कहीं भी नहीं थे। वो खालिद के हल्ले की ताब न ला सके और खालिद को नजर आए बगैर कहीं भाग गए।
ان کا جیش بھی لاپتہ ہو گیا، پیچھے قریش کی 12 لاشیں رہ گئیں۔ مختصر سی جھڑپ میں وہ مسلمان جیش ابن اشر اور قوس بن جابر فہری شہید ہوئے۔ اسلامی فوج کے 3 حصے مکہ میں داخل ہو چکے تھے۔ خالد کا دستہ ابھی نہیں پہنچا تھا۔ سب حیران تھے کہ اہل مکہ نے مزاحمت نہیں کی، پھر خالد کے نہ آنے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ ایک قاصد کو دوڑایا گیا، وہ خبر لایا کہ خالد وہ مسلمانوں کی لاشیں لے کر آ رہا ہے اور اس کے دستے نے قریش کے 12 آدمی مار ڈالے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو آپ بہت برہم ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اچھی طرح جانتے تھے کہ خالد جنگ و جدل کا دل داتا ہے، اس نے بغیر اشتعال کے لڑائی مول لے لی ہوگی۔ خالد کے مکہ آنے کی اطلاع ملی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلا کر پوچھا کہ اس کے حکم کے باوجود کہ لڑائی سے گریز کیا جائے، انہوں نے قریش کے 12 آدمیوں کو کیوں مار ڈالا؟ خالد نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ اکرمہ اور صفوان کے ساتھ قریش کے متعدد آدمی تھے جنہوں نے ان پر تیر برسائے۔ خالد نے یہ بھی بتایا کہ انہوں نے اکرمہ اور صفوان کو ایک موقع دیا تھا، لیکن انہوں نے تیروں کی ایک اور بوچھاڑ پھینک دی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان سے پوچھا کہ اکرمہ اور صفوان کہاں ہیں؟ ابو سفیان نے بتایا کہ وہ مکہ کی دفاع میں لڑنے کے لیے چلے گئے تھے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا کہ لڑائی خالد نے شروع نہیں کی تھی۔ مکہ پر مسلمانوں کا قبضہ ہو چکا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ اسامہ بن زید، بلال اور عثمان بن طلحہ تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ کو گئے 7 سال گزر چکے تھے۔ آپ نے مکہ کے در و دیوار کو دیکھا، وہاں کے لوگوں کو دیکھا، دروازوں اور چھتوں پر کھڑی عورتوں کو دیکھا۔ بہت سے چہرے شناسا تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے چلے گئے اور کعبہ میں داخل ہو گئے۔ 7 مرتبہ بیت اللہ کا طواف کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب مکہ میں کسی کو اتنی ہمت نہیں پڑتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو کہے یا آپ پر پھپتی کسے۔ اہل قریش چہروں پر خوف و ہراس کے تاثرات لیے اپنے انجام کے منتظر کھڑے تھے۔ عربوں کے ہاں اپنی بے عزتی اور قتل کے انتقام کا رواج بڑا بھیانک تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا تھا کہ جو امن قائم رکھیں گے ان کے ساتھ پرامن سلوک کیا جائے گا۔ اس کے باوجود قریش ڈرے سہمے ہوئے تھے۔ اہل قریش حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے رک کر پوچھا، خود بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک ہو؟ لوگوں کی آوازیں بلند ہوئیں، وہ خیر اور بخشش کے طلبگار تھے۔ اپنے گھروں کو جاؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہم نے تمہیں بخش دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مقدسہ کی عظیم گھڑی تھی وہ تھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ میں رکھے ہوئے بتوں کی طرف توجہ دی۔ بتوں کی تعداد 360 تھی، ان میں ایک بت حضرت ابراہیم کا بھی تھا۔ اس بت کے ہاتھوں میں تیر تھے، ان تیروں سے بت خانے کے پیشوا فال نکالتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک موٹی اور مضبوط لاٹھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لاٹھی سے بت توڑنے شروع کر دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جد امجد حضرت ابراہیم کی سنت کو زندہ کر رہے تھے۔ آپ بت توڑتے جاتے اور بلند آواز سے کہتے جاتے، حق آیا، باطل چلا گیا۔ بے شک باطل کو چلے جانا تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ایسے لگتا تھا جیسے یہ صدائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لاٹھی کی ہر ضرب سے کعبہ کی دیواروں سے اٹھ رہی ہو۔ کعبہ سے بتوں کے ٹکڑے اٹھا کر باہر پھینک دیے گئے اور کعبہ عالم اسلام کی عبادت گاہ بن گیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے انتظامی امور کی طرف توجہ دی۔ قریش اور دیگر قبائل کے لوگ قبول اسلام کے لیے آتے رہے۔ بت صرف کعبہ ہی میں ہی نہیں تھے، مکہ کے گردنواح کی بستیوں میں مندر تھے، وہاں بھی بت رکھے تھے۔ سب سے اہم بت عزا کا تھا جو چند میل دور نخلا کے مندر میں رکھا گیا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عزا کا بت توڑنے کا کام خالد کے سپرد کیا۔ خالد نے اپنے ساتھ 30 سوار لیے اور اس مہم پر روانہ ہو گئے۔ دوسرے مندروں کے بت توڑنے کے لیے مختلف جیش روانہ کیے گئے۔ عزا کا بت اکیلا نہیں تھا چونکہ یہ دیوی تھی، اس لیے اس کے ساتھ چھوٹی دیویوں کے بت بھی تھے۔ خالد وہاں پہنچے تو مندر کا پروہت ان کے سامنے آ گیا۔ اس نے التجا کی کہ ان کے بت نہ توڑے جائیں، مجھے عزا کا بت دکھاؤ۔ خالد نے نیام سے تلوار نکال کر پروہت سے پوچھا۔ پروہت موت کے خوف سے مندر کے ایک بغلی دروازے کے اندر داخل ہو گیا۔ خالد اس کے پیچھے گئے، ایک کمرے سے گزر کر اگلے کمرے میں گئے تو وہاں ایک دیوی کا بڑا ہی خوبصورت بت چبوترے پر رکھا تھا۔ پروہت نے بت کی طرف اشارہ کیا اور بت کے آگے فرش پر لیٹ گیا۔ مندر کی داسیاں بھی آ گئیں۔ خالد نے تلوار سے اس حسین دیوی کا بت توڑ ڈالا اور اپنے سواروں سے کہا کہ بت کے ٹکڑے باہر بکھیر دیں۔ پروہت دھاڑیں مار مار کر رو رہا تھا اور داسیاں بین کر رہی تھیں۔
خالد نے دیواؤں کے بت بھی توڑ ڈالے اور گرج کر پروہت سے کہا، کیا اب بھی تم اس دیوی کو مانتے ہو جو اپنے آپ کو ایک انسان سے نہیں بچا سکی؟ پروہت دھاڑے مارتا رہا۔ خالد فاتحانہ انداز سے اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور اپنے سواروں کو واپسی کا حکم دیا۔ جب خالد اپنے 30 سواروں کے ساتھ مندر سے دور چلے گئے تو پروہت نے جو دھاڑے مار رہا تھا بڑی زور سے کہا لگایا۔ پجار نے جو بین کرنی تھی وہ بھی ہنسنے لگیں۔ ازا کی تو ہے کوئی نہیں کر سکتا، پروہت نے کہا۔ خالد جو خود ازا کا پجاری ہوا کرتا تھا بہت خوش ہو کے گیا ہے، کس نے ازا کا بت توڑ ڈالا ہے؟ ازا زندہ ہے، زندہ رہے گی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ خالد نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی، میں ازا کا بت توڑ آیا ہوں۔ کہاں تھا یہ بت؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا۔ خالد نے وہ مندر اور اس کا وہ کمرہ بتایا جہاں انہوں نے وہ بت دیکھا اور توڑا تھا۔ تم نے ازا کا بت نہیں توڑا خالد، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ واپس جاؤ اور اصلی بت توڑ کر آؤ۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ازا کے 2 بت تھے، ایک اصلی جس کی پوجا ہوتی تھی، دوسرا نقلی تھا۔ یہ غالباً مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے بنایا گیا تھا۔ خالد کا خون کھولنے لگا، انہوں نے اپنے سواروں کو ساتھ لیا اور نخلا کو روانہ ہو گئے۔ مندر کے پروہت نے دور سے گھوڑ سواروں کو آتے دیکھا تو اس نے مندر کے محافظوں کو بلایا، وہ پھر آ رہے ہیں۔ پروہت نے کہا، انہیں کسی نے بتا دیا ہوگا کہ اصلی بت ابھی مندر میں موجود ہے۔ کیا تم ازا کی عزت کی حفاظت کرو گے؟ اگر کرو گے تو ازا دیوی تمہیں مالا مال کر دے گی۔ کچھ سوچ کر بات کر مقدس پیشوا ایک محافظ نے کہا، کیا ہم 2-3 آدمی اتنے زیادہ گھڑ سواروں کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ اگر ازا دیوی ہے تو یہ اپنے آپ کو ضرور بچا لے گی۔ ایک اور محافظ نے کہا، اس کے لہجے میں طنز تھا۔ کہنے لگا، دیوی دیوتا انسانوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں، انسان دیوتاؤں کی حفاظت نہیں کیا کرتے۔ پھر ازا اپنی حفاظت خود کرے گی۔ پروہت نے کہا۔ خالد کے گھوڑے قریب آ گئے تھے، محافظ مندر کی پجارنوں کو ساتھ لے کر بھاگ گئے۔ پروہت کو یقین تھا کہ اس کی دیوی اپنے آپ کو مسلمانوں سے بچا لے گی۔ اس نے ایک تلوار لی اور اسے ازا کے گلے میں لٹکا دیا۔ پروہت مندر کے پیچھے دروازے سے نکلا اور بھاگ گیا۔ خالد مندر میں آن پہنچے اور تمام کمروں میں ازا کا بت ڈھونڈنے لگے۔ انہیں ایک بڑا ہی خوشنما کمرہ نظر آیا۔ اس کے دروازے میں کھڑے ہو کر دیکھا، ازا کا بت سامنے چبوترے پر رکھا تھا، اس کے گلے میں تلوار لٹک رہی تھی۔ یہ بت ویسا ہی تھا جیسا خالد پہلے توڑ گئے تھے۔ اس بت کے قدموں میں لبان جل رہا تھا۔ کمرے کی سجاوٹ اور خوشبو سے پتہ چلتا تھا کہ یہ عبادت کا کمرہ ہے۔ خالد نے دہلیز سے آگے قدم رکھا تو ایک سانولے رنگ کی ایک جوان عورت جو بالکل برہنہ تھی خالد کے سامنے آ گئی۔ وہ رو رہی تھی اور فریادیں کر رہی تھی کہ بت کو نہ توڑا جائے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ یہ عورت خالد کے ارادے کو متزلزل کرنے کے لیے برہنہ ہو کر آئی تھی، اور اس کے رونے کا مقصد خالد کے جذبات پر اثر ڈالنے کے سوا اور کیا ہو سکتا تھا؟ خالد آگے بڑھے تو اس عورت نے بازو پھیلا کر خالد کا راستہ روک لیا۔ خالد نے نیام سے تلوار نکال لی اور اس عورت پر ایسا زوردار وار کیا کہ اس کا ننگا جسم 2 حصوں میں کٹ گیا۔ خالد غصے سے ببرے ہوئے بت تک پہنچ گئے اور اس کے کئی ٹکڑے کر دیے۔ طاقت اور خوشحالی کی دیوی اپنے آپ کو ایک انسان سے نہ بچا سکی۔ خالد مندر سے نکل کر گھوڑے پر سوار ہوئے اور ایڑ لگائی۔ ان کے سوار ان کے پیچھے جا رہے تھے۔ مکہ پہنچ کر خالد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پہنچے۔ یا رسول اللہ، خالد نے کہا، میں ازا کا بت توڑ آیا ہوں۔ ہاں خالد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اب تم نے ازا کا اصلی بت توڑا ہے، اب اس خطے میں بت پرستی نہیں ہوگی۔ قریش کا مشہور اور جوشیلا سالار اکرمہ مکہ کے راستے میں خالد کے خلاف آخری مارکا لڑ کر روپوش ہو گیا تھا۔ اس نے اور صفوان نے اپنے قبیلے کے سردار کی حکم عدولی کی تھی۔ اسے اپنا انجام بہت برا نظر آ رہا تھا۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کی یہ خطا نہیں بخشیں گے۔ اس نے اسلامی فوج کے ایک دستے پر حملہ کیا اور اس دستے کے 2 آدمی شہید کر دیے تھے۔ اکرمہ کی بیوی مکہ میں تھی۔ تاریخوں میں واضح اشارہ ملتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد قریش کی 4 عورتوں اور 6 آدمیوں کے قتل کا حکم دیا تھا۔ انہوں نے مسلمانوں کو بہت زیادہ تکلیفیں پہنچائی تھیں اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں تیار کی تھیں۔ انہیں مرتد کہا گیا تھا۔ ان میں ہند اور اکرمہ کے نام خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ ابو سفیان کی بیوی ہند ہر اس انسان کے خون کی پیاسی ہو جاتی تھی جو اسلام قبول کر لیتا تھا۔ اکرمہ کی بیوی مکہ میں تھی۔ فتح مکہ کے 2-3 روز بعد آ رہا تھا۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کی یہ خطا نہیں بخشیں گے۔
इसने इस्लामी फ़ौज के एक दस्ते पर हमला किया और इस दस्ते के 2 आदमी शहीद कर दिए थे। अकरमा की बीवी मक्का में थी, जो तारीखों में वाज़ह इशारा मिलता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के बाद कुरैश की 4 औरतों और 6 आदमियों के कत्ल का हुक्म दिया था। उन्होंने मुसलमानों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें पहुँचाई थी और मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें तैयार की थी। इन्हें मुरतद कहा गया था। इनमें हिंद और अकरमा के नाम ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। अबू सुफियान की बीवी हिंद हर इस इंसान के खून की प्यासी हो जाती थी जो इस्लाम कबूल कर लेता था। अकरमा की बीवी मक्का में थी। फ़तह मक्का के 2-3 रोज़ बाद एक आदमी अकरमा के घर आया। मैं तुम्हारे लिए अजनबी हूँ बहन, इस शख्स ने अकरमा की बीवी से कहा। अकरमा मेरा दोस्त है, मैं कबीला बनु बकर का आदमी हूँ। तुम्हें मालूम होगा कि अकरमा और सफ़वान ने मुसलमानों का रास्ता रोकने की कोशिश की थी, लेकिन इसके साथ बहुत थोड़े आदमी थे। इसका मुकाबला खालिद से था, जो तजर्बाकार जंगजू है, और इसके साथ आदमी भी ज़्यादा थे। मैं जानती हूँ, अकरमा की बीवी ने कहा। मैं पहले सुन चुकी हूँ। मेरे अजनबी भाई, मुझे बताओ वो कहाँ हैं? वो जिंदा तो हैं? वो मुझे बता गया था कि यमन जा रहा है, अजनबी ने कहा। वो कह रहा है कि तुझे वहाँ बुला लेगा। मुझे ये भी मालूम है कि वो किसके पास गया है, तुझे यही बताने आया था। वो वापस नहीं आएगा, इसे यहाँ आना भी नहीं चाहिए, अकरमा की बीवी ने कहा। वो आ गया तो इसे कत्ल कर दिया जाएगा, तुम तैयार रहना, अजनबी ने कहा। इसका पैगाम आएगा तो मैं तुम्हें इसके पास पहुँचा दूँगा। तुम इसके पास पहुँच जाओगी तो वो तुम्हें अपने साथ लेकर हबशा को चला जाएगा। अजनबी इसे अपनी बस्ती का और अपना नाम बताकर चला गया। 2 रोज़ बाद अकरमा की बीवी बनु बकर की बस्ती में गई और इस आदमी से मिली जिसने इसे अकरमा का पैगाम दिया था। क्या तू अकरमा के पास जाने को आई है? अकरमा के दोस्त ने पूछा। मैं इसे वापस लाने के लिए जा रही हूँ, अकरमा की बीवी ने कहा। क्या तू नहीं जानती कि वो आया तो इसे कत्ल कर दिया जाएगा? इसे कत्ल नहीं किया जाएगा, अकरमा की बीवी ने कहा। मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी फरियाद पर मेरे शोहर को माफ़ कर दिया है। क्या तूने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मान लिया है? मान लिया है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे साथ सौदा किया है, अकरमा के दोस्त ने कहा। इसने तुम्हारे आगे ये शर्त रखी होगी कि तुम और अकरमा इस्लाम कबूल कर लो तो नहीं, अकरमा की बीवी ने कहा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो अल्लाह के भेजे हुए रसूल हैं, मेरे साथ ऐसा कोई सौदा नहीं किया, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें से नहीं जो सौदा करके अपनी बात मनवाया करते हैं। मैं वहाँ अपने शोहर की जान बख्शी की फरियाद लेकर गई थी। ये वही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिन्हें मैं बड़ी अच्छी तरह जानती थी, लेकिन अब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो मैंने दिल से कहा कि ये वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं जो कभी हम में से थे। ये मोहम्मद जिनके पास मैं अब फरियाद लेकर गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में मुझे कोई ऐसी चीज़ नजर आई जो किसी और इंसान में नहीं होती। मुझे डर था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह के रसूल हैं, कहेंगे कि ये अकरमा की बीवी है, इसे यरगमाल बना कर रखो ताकि अकरमा आ जाए और इसे कत्ल कर दिया जाए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक मजबूर औरत जानकर इज्जत से बिठाया। मैंने फरियाद की कि फ़तह आपकी है। वीडियो भी जारी है। अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट पार्ट लेकर कल हाजिर होंगी।